السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید ہے کہ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے۔ اور میں فہیم ندوی، بتایا جا رہا ہے کہ مظفر نگر چرتھاول تھانہ شیتر کے گاؤں مگن پور میں ببلو پتر رام کشن کے بارش میں گری کچے مکان کی چھت اور پیڑتوں نے اپنی جان بچائی، کسی طرح اپنی جان بچا لی، اور بارش کی وجہ سے ان کا مکان، ان کی چھت گر گئی ہے۔